बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जमशेद अंसारी। नाजरीन, आज तकरीबन 40 दिन के वक्फ़े के बाद एक बार फिर आपसे मुलाकात का शर्फ़ हासिल हो रहा है। नाजरीन, ज़िंदगी क्या है, ज़िंदगी का मकसद क्या है, अल्लाह पाक ने इंसान को क्यों कर इस दुनिया में मबऊस किया है और ज़िंदगी को बामकसद कैसे बनाया जा सकता है। नाजरीन, तकरीबन हर इंसान की ज़िंदगी में चंद ऐसे वाक़यात पेश आते हैं जो उसे गफलत से जगाने का एक इशारा होता है। गोया उन वाक़यात का पेश आना इंसान को गफलत से जगाने के लिए एक तनबीह की हैसियत रखते हैं। नाज़रीन, गुज़श्ता 2-2.5 माह के दौरान मेरे साथ भी ऐसे वाक़यात पेश आए जिसने मुझे बहुत कुछ सोचने पे मजबूर कर दिया है। नाज़रीन, हम करते क्या हैं, खुसूसन मैं अपने ज़ाती तजुर्बात और मुशाहिदात आपसे शेयर करता हूँ कि सुबह से लेके रात तक जो है सोते वक्त तक हम एक ही तगो-दो में लगे रहते हैं कि हमें पैसा चाहिए, हमें जो है ना शोहरत चाहिए, हमें नाम चाहिए। गोया शोहरत, पैसा और नाम व नमूद की ख्वाहिश होती है। ये ख्वाहिशात रखना कतई तौर पे गलत नहीं है, लेकिन उसमें हम हराम और हलाल की तमीज़ नहीं करते। जायज़ और नाजायज़ की हुदूद को हम मिटा देते हैं और साथ ही साथ जो लोग हमारी ज़िंदगी में मौजूद होते हैं, जिन्हें हमारा वक्त चाहिए होता है, जिन्हें हमारी तवज्जो चाहिए होती है, वो हमारी इस आदत की वजह से बहुत ज़्यादा कुल्क और तकलीफ़ और कर्ब की हालत में रहते हैं। नाजरीन, ये एक तफसीली बात है। चंद मुशाहिदात और तजर्बात आने वाली वीडियोस में मैं आप लोगों की खिदमत में ज़रूर पेश करूँगा, लेकिन एक लम्हा इंसान की ज़िंदगी में नाजरीन पै दर पै जब आप नाकाम होते हैं तो आपको अपनी नाकामियों पे गौर करना चाहिए। ठीक है, हम करते क्या हैं कि हम अपने जहन से एक हिकमत अमली मुरतब कर लेते हैं और हम ये सोचते हैं कि चूँकि ये प्लान मैंने बनाया है, मैं पैसा कमाऊंगा, मैं पैसा जमा करूंगा और अपने उस पैसे के बलबूते पे मैं तमाम अपने ख्वाहिशात की तकमील करूंगा। लेकिन एक हिकमत अमली अल्लाह पाक ने बनाई होती है, क्योंकि हम इस दौड़ में अल्लाह पाक की ज़ात से बिल्कुल जो है ना गाफिल हो जाते हैं। तो अल्लाह पाक आपको ऐसे वाक़यात का वो ज़हूर करते हैं आपके सामने कि आपने जो प्लान बनाया, आपने जो सोचा कि आप पैसे जमा करेंगे, आप पैसे कमाएंगे, आप शोहरत की ख्वाहिश रखते हैं, नाम व नमूद की ख्वाहिश रखते हैं, लेकिन इस दौड़ में आपने मुझे मुकम्मल तौर पे नज़रअंदाज कर दिया। तो अब आप इन पैसों के ज़रिए अपनी ख्वाहिशात की तकमील करके दिखाएं तो इंसान बिल्कुल बेबस, लाचार और मजबूर हो जाता है। और ऐसे हालत में इंसान को अल्लाह पाक की तरफ रुजू करना चाहिए जब इस किस्म के वाक़यात किसी भी इंसान के साथ पेश आते हों। नाजरीन, इस हवाले से आने वाले वीडियोज़ में मैं आपसे जो ना तफसीली गुजारिशात आपकी खिदमत में पेश करूँगा, लेकिन आज की इस वीडियो में मैं सदक़े के हवाले से चंद जो है ना बातें आप लोगों की खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स के हवाले से हमारी बातें होती रहती हैं, आइंदा भी होती रहेंगी और पहले भी हम करते रहे हैं। और एक घंटे के बाद ही पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स नाजरीन आजकल हो रही हैं, तो उस हवाले से भी बात करेंगे। लेकिन ये बातें पहुंचाना भी एक सदका है, नेकी का काम है। सदक़ात देना ये हमारी ज़िम्मेदारी है, ये हमारा फ़र्ज़ है, ये हमारा हक़ है। ठीक है, तो और अच्छी बात किसी दूसरे तक पहुंचाना भी जो है वो सदक़े में शुमार होता है, सदक़ा जारिया में शुमार होता है। और चूँकि ये काम हमारा है, ये मिशन हमारा है, इसलिए इस हवाले से सदक़े की फ़जीलत के हवाले से चंद अहादीस मैं आप लोगों की खिदमत में पेश करता हूँ। नाज़रीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हदीस पाक है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं कसम उठाता हूँ कि जो सदका करता है
اس کا مال کم نہیں ہوتا بڑھتا ہے۔ اب ہم کرتے کیا ہیں؟ دن رات تگ و دو میں لگے رہتے ہیں جائز و ناجائز کی تفریق کیے بغیر کہ ہم نے مال بڑھانا ہے۔ یہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسی ہستی، عظیم الشان ہستی، رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قسم اٹھا رہے ہیں کہ اگر آپ صدقہ دیں گے تو میں قسم اٹھاتا ہوں کہ آپ کا مال بڑھے گا، آپ کا مال کم نہیں ہوگا۔ اب ناظرین، فیکٹ، حقیقت یہ ہے، یہ حقیقت اظہر من الشمس ہے کہ آپ پوری دنیا کی حقیقتیں جمع کر لیں، صداقتیں جمع کر لیں، جہاں پہ تمام صداقتیں ختم ہوتی ہیں وہاں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صداقت شروع ہوتی ہے۔ تو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات نے قسم اٹھا لی، تاکید کر لی، ذمہ داری لے لی کہ صدقہ دینے سے آپ کا مال بڑھے گا، آپ کا مال کم نہیں ہوگا، تو میرے خیال میں اس میں 1% بھی شک کرنے والا جو ہے نا اپنے ایمان کی تجدید کر لے، دوبارہ سے تجدید کر لے۔ اور دوسری بات ناظرین، دوسری حدیث مبارک ہے کہ مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے جسمانی بیماریاں ختم ہوتی ہیں۔ اگر کسی نے اپنی جسمانی بیماریاں ختم کرنی ہے تو وہ صدقات کا اہتمام کرے۔ نہ صرف یہ کہ جسمانی بیماریاں ختم ہوتی ہیں بلکہ قلبی بیماریاں بھی، دل کو لاحق جو زنگ لگ جاتا ہے گناہوں کی وجہ سے، وہ بیماریاں بھی ختم ہوتی ہیں۔ اور نہ صرف یہ کہ قلبی بیماریاں ختم ہوتی ہیں بلکہ صدقہ دینے سے معاشرتی بیماریاں بھی ختم ہوتی ہیں۔ اور اس کے علاوہ ناظرین، ایک حدیث پاک میں آتا ہے کہ صدقہ اللہ پاک کے غصے کو ٹھنڈا کرتا ہے اور انسان پہ آنے والی مصیبتیں روک دیتا ہے۔ اور آگے چلے ناظرین، چوتھی حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یتیموں کی کفالت کرو، مسکینوں کو کھانا کھلاؤ۔ اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یتیموں کی کفالت کرنے والا اور مسکینوں کو کھانا کھلانے والا جنت میں میں اور وہ اس طرح ساتھ ہوں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 2 انگلیوں کی طرف اشارہ فرمایا۔ اب صدقات کی اور جو فضیلت ہے وہ تو میں نے آپ کے سامنے پیش کر دی، لیکن جنت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس قدر قربت کا نصیب ہونا، کیا یہ اس سے بڑھ کے کوئی خوش قسمتی کی بات ہو سکتی ہے مسلمان کے لیے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ ناظرین، آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سارے لوگ ہیں، کسی کو بلی پالنے کا شوق ہے، بلی کا بچہ، بلی پالتے ہیں، کوئی مختلف قسم کے جانور لوگ جو ہے نا گھروں میں پالتے ہیں، ٹھیک ہے، میں منع نہیں کرتا، لیکن آپ یہاں پہ دیکھ لیں کہ ایک یتیم، ایک انسان کی آپ کفالت کر لیں، ٹھیک ہے، میں اس سے منع نہیں کر رہا، لیکن یہاں پہ آپ انسان کی ایک کفالت کر لیں، ایک یتیم کی تعلیم کے اخراجات کا آپ جو ہے نا وہ برداشت کرنے کی یا جو ہے نا اہتمام کرنے کا آپ ذمہ داری لے لیں، تو ایک یتیم کی کفالت کرنے میں یا اس کو تعلیم دینے میں کتنا خرچ آتا ہوگا آپ بتائیے؟ جبکہ 15 سال کے بعد یتیمی کی جو حد ہے وہ بھی ساقط ہو جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے۔ تو ہمیں ان چیزوں کی طرف بھی دھیان کرنے کی ضرورت ہے۔ اور ایک اور حدیث میں ناظرین آتا ہے کہ ایک انسان کہتا ہے کہ یا اللہ، میرا صدقہ دینے سے میرا مال تو بڑھ گیا ہے، لیکن اب مجھے یہ ڈر لگ رہا ہے کہ کہیں مجھے بری موت نہ آ جائے۔ تو اللہ پاک فرماتے ہیں کہ صدقہ چونکہ اللہ کے غصے کو ٹھنڈا کر دیتا ہے، اس لیے میں تمہیں بری موت سے محفوظ رکھوں گا جو صدقات کا اہتمام کرے گا۔ اس کے بعد انسان کہتا ہے کہ اللہ، بری موت سے تو محفوظ کر لیں گے، لیکن قبر بہت چھوٹی ہے، بہت تنگ جگہ ہے، وہاں پہ کوئی بھی ساتھ نہیں ہوتا، وہاں پہ میرا کیا ہوگا، گناہ گار ہوں۔ تو اللہ پاک فرماتے ہیں کہ چونکہ میرے صدقہ جو ہے قبر کو ٹھنڈا کر دیتا ہے۔ اس کے بعد انسان کہتا ہے کہ اللہ، قبر بھی ٹھنڈی ہو جائے گی، لیکن قیامت کا دن تو بہت سخت ہے، تو اس دن میں کیا کروں گا؟ تو اللہ پاک فرماتے ہیں کہ صدقہ دینے والے کو جو ہے نا قیامت کے دن اس کے سر کے اوپر ایک سائبان ہوگا، سایہ ہوگا، ایک چھتری ہوگی جو اس کی حفاظت کرے گی اور گرمی سے اس کو محفوظ رکھے گی۔ ناظرین، یہ چند باتیں تھیں۔ صدقات کا اہتمام کریں، خیرات کا اہتمام کریں، ٹھیک ہے۔ پے در پے جب کوئی انسان ناکام ہوتا ہے تو اللہ پاک کی طرف رجوع کریں، اللہ پاک کی طرف رجوع کریں، اپنے اعمال پہ غور کریں۔ میں اپنے لیے یہ بات کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، اور اپنی خواہشات کی تکمیل جو ہے، کسی بھی خواہش کی تکمیل آپ اپنے طریقے سے، اپنی حکمت عملی کے ذریعے نہیں کر سکتے۔ اللہ پاک کو راضی کر کے اس راستے پہ چل کے ہی آپ اپنے تمام مقاصد کا حصول جو ہے وہ یقینی بنا سکتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی ناظرین، کل انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ مجھے خصوصی طور پہ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔